تو اللہ تعالیٰ نے ہم پر فضل فرمایا، ہمیں شروع سے ایک بنیاد دی کہ تم کہاں دھکے کھاتے پھر رہو، آؤ ہم سے پوچھو، ان ربکم اللہ، تمہارا رب اللہ ہے، زمین کس نے بچھائی، دنیا سر پکڑ کے بیٹھی، کہ ہم سے پوچھ لو، اللہ کہہ رہا ہے، اللہ هو الذی جعل لکم الارض ذلولا، وہی رب ہے جس نے تمہارے لیے زمین کو بچھا کے دیا، والارض بعد ذلك دحاها، وہی رب ہے جس نے زمین کو بچھونا بنایا، الم نجعل الارض مهادا، پھر دعویٰ ہے، ہے کوئی میرے سوا زمین بچھا کے دکھا دے، پھر ایک اور انداز سے، والارض فرشناها، ہم نے بچھائی، فنعم الماهدون، ہے کوئی میری طرح اس طرح بچھا کے دکھا دے، یہ آسمان بلند کیسے ہوگا، یہ تارے حرکت میں کیسے آ گئے، چاند کی رفتار، سورج کی رفتار، زمین کی رفتار، یہ سب کچھ کیسے ہو گیا، یہ کس نے کیا ہے؟ تو جن کے پاس جواب ہے وہ بتاتے نہیں ہیں، الشمس تجری لمستقر لها ذلك تقدیر العزیز العلیم، والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم، للشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون، اے دنیا کے انسانوں، چاند سورج کا رب اللہ، چلانے والا، گھمانے والا، دوڑانے والا اللہ، هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا، چاند کو سورج کو آگ دینے والا، ٹھنڈک دینے والا، چمکانے والا، روشن کرنے والا اللہ، وبالنجم هم يهتدون، ستاروں کو جھل ملانے والا وہ اللہ ہے، والسماء بنيناها بعيد وإنا لموسعون، آسمانوں کو بلندیاں دینے والا اور ان کو اونچائی دینے والا وہ اللہ ہے، رات کے اندھیرے لانے والا وہ کون ہے، کہاں رات کہاں سے آ جاتی ہے، یغشی اللیل النہار، اللہ لاتا ہے، دن کو دھکا دے دیتا ہے، رات کو پیچھے لاتا ہے، یکذر اللیل علی النہار ویکذر النہار علی اللیل، پھر رات کو دھکا دیتا ہے، دن کو پیچھے لاتا ہے، رات دن کو آگے دوڑاتا ہے، رات کو پیچھے دوڑاتا ہے، پھر اس کے اندر ایک موسموں کا نظام چلاتا ہے، پھر اس کو اس انداز میں، سوالیہ انداز میں پوچھتا ہے، ام من جعل الارض قرارا، ہے کوئی تمہارے رب کے سوا جو زمین بچھا کے دکھا دے، وجعل خلالها انہارا، ہے کوئی اللہ کے سوا دریا بہا کے دکھا دے، وجعل لها رواسیا، ہے کوئی اللہ کے سوا پہاڑ بنا کے دکھا دے، وجعل بین البحرین حاجزا، ہے کوئی اللہ کے سوا کڑوے اور میٹھے پانی کو جدا کر کے دکھا دے، ام من خلق السماوات والارض، ہے کوئی اللہ کے سوا زمین آسمان بنا کے دکھا دے، وانزل لكم من السماء ماء، ہے کوئی اللہ کے سوا آسمان سے پانی برسا کے دکھا دے، فانبتنا به حدائق ذات بهجا، ہے کوئی اللہ کے سوا جو پھل پھول اور غلے پیدا کر کے دکھا دے، ایک کروڑ ساٹھ لاکھ ٹن پانی بخارات بن کر ہوا میں اڑ جاتا ہے، ایک سال میں 513 خرب ٹن پانی بخارات بن کر فضاؤں میں اڑتا ہے، اسے کہیں بارش بنا کے برساتا ہے، کہیں برف بنا کے گراتا ہے، کہیں اولے بنا کے گراتا ہے، پانی کو اٹھاتا ہے، فضا میں بکھیرتا ہے، چھت بناتا ہے، اس کو دنیا کو نمی عطا فرماتا ہے، سمندروں کو میٹھا ہی کر دے، ختم نہ کرے، میٹھا ہی کر دے تو زندگی برباد ہو کے رہ جائے گی، زندگی فنا کے گھاٹ اتر جائے گی، زمین کو جنوب کی طرف جھکایا، اگر اسے تھوڑا سا اونچا کر دے تو سارے دریاؤں کا بہنا ختم ہو جائے گا، شمال سے دریا چلتے ہیں، جنوب میں جا کر سمندر میں گم ہوتے ہیں، اگر اللہ جنوب کا سرا تھوڑا سا اوپر کر دے تو کوئی میرے ہاتھ میں ہے ایسا لیور سکرو کو اس میں پھر نیچا کر دوں، اللہ تھوڑا سا جنوبی سرا اوپر اٹھا دے تو دریا تھم جائیں، ہمارا راوی ستلج بیاس تو پہلے ہی سو گیا، پھر سندھ بھی سو جائے، پھر جہلم بھی سو جائے، اور پھر دجلہ بھی سو جائے، اور فرات بھی سو جائے، اور جہون بھی سو جائے، اور سہون بھی سو جائے، پھر دریائے نیل بھی سو جائے، اور دنیا پھر اپنی موت آپ مر جائے، تھوڑا سا جھکا کر زمین کو تمہارے لیے زندگی کا سامان پیدا کر دیا، افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت، ارے عقل کے اندھک اونٹی دیکھ لیا کرو، کس نے بنایا، کیسے بنایا، کشن کیسے لگائے، ساری دنیا کے انسانوں کو، مخلوقات کو آنکھ پہ ایک پردہ دیا ہے، ایک پردہ لہل بند کی آنکھیں بند ہو گئیں، یہ کون ہے، یہ کیا کون ہے، کون ہے جو اونٹ کو دو پردے دیتا ہے، اونٹ کی آنکھ کے دو پردے، ارے اس کو دو کیوں دیے ہیں، کہ یہ صحرا میں چلتا ہے، صحرا میں طوفان آتے ہیں، طوفان میں ریت اڑتی ہے، اب یہ آنکھیں بند کرے تو اندھا ہو جائے، کھولے تو بھی اندھا ہو جائے، بند کرے تو نظر نہ آئے، کھولے تو ریت پڑ کے برباد ہو جائے، تو اللہ اس کو دو پردے دیتا ہے، ایک پردے سے اپنی آنکھوں کو آنکھوں کے اوپر لگا لیتا ہے، اور وہ پردہ ٹرانسپیرنٹ ہوتا ہے، وہ دیکھتا بھی ہے اور آنکھیں بھی بند ہیں، وہ دیکھتا بھی ہے آنکھیں بھی بند ہیں، تو یہ کون ہے، افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت، ارے فیصلہ باد والو، تو پیسہ پیسہ روکڑ ملاؤ، روکڑ ملاؤ، روکڑ ملاؤ، وہ کبھی کوئی اللہ نال بھی مل کے ویکھ لیا کرو، روکڑ ہی ملائی جاندے،
کبھی اللہ سے بھی مل کے دیکھ لیا کرو، کبھی آخرت اور جنت کے سودے بھی کر لیا کرو. افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت، دیکھتے نہیں ہو اس اونٹ کو کس نے بنایا کیسے بنا. والى السماء كيف رفعت، بلند و بالا آسمان کیسے تمہارے اوپر اس کی چھت کو تان دیا گیا. وہ پہلے چھتوں پہ سوتے تھے، تاروں بھری رات دیکھتے تھے، بے ساختہ پکار اٹھتے تھے ربنا ما خلقتها وباطلا. ابھی بھی ہم گلگت میں گئے تو فطرت کا آسمان، فطرت کی رات، نہ ایئر کنڈیشن، نہ وہاں یہ کمرے، کھلی فضا، کھلی ہوا، آسمان پہ نظر پڑتی، بے ساختہ منہ سے نکلتا لا الہ الا اللہ. کوئی ہے جس نے تاروں کو جگمگا دیا، آسمان کو اٹھا دیا، پہاڑوں کو گاڑ دیا، دریاؤں کو بہا دیا، ہواؤں کو چلا دیا، پرندوں کو اڑا دیا، مچھلیوں کو تیرا دیا، پھولوں کو مہکا دیا. پیچھے ہے کوئی کاریگر، ہے کوئی سانے، ہے کوئی خالق، ہے ایک ایک چیز اللہ کے وجود پر گواہ ہے، دلالت کر رہے. کل یشہد بجلالی ویقر بکمالی، او میرا بندہ، میری بندی، ہر چیز ہر چیز میرے وجود کا اقرار کر رہی، میری ہستی کا اقرار کر رہی. تو ہی اندھا ہے جس کو کچھ نہیں دکھائی دیتا سوائے اپنی ضرورتوں اور شہوتوں کے، جس کو کچھ نہیں سنائی دیتا سوائے اپنی ضرورتوں اور حاجتوں کے. کبھی تو تھوڑا سا ادھر اور بھی غم ہے زمانے میں، محبت کے سوا راحتیں اور بھی ہیں وصل کی راحت کے سوا. پیسہ پیسہ پیسہ، گھر، کمائیاں، گاڑیاں بدلو، زیور بدلو، کپڑے بدلو، پھر مر کے چپ کر کے ایسے گم ہو جاؤ جیسے حرف غلط مٹا اور پھر گم ہو گیا، خشک پتا ہواؤں میں بکھرا اور چورا چورا ہو کے فضاؤں میں گم ہو گیا. کیا اسی لیے اللہ نے زمین آسمان بنایا تھا کہ تم اتنے بڑے بڑے گھر بناؤ، پھر اس کے مقابلے کرو، پھر کاروباری مقابلے کرو، پھر پیسوں میں، پھر گاڑیوں میں مقابلے کرو، پھر چپ کر کے خاموش مٹی کی چادر اوڑھ کے سو جاؤ؟ کیا اس لیے دنیا میں آئے تھے زمین آسمان دن اور رات میرے رب نے؟ اسی لیے افحسبتم انما خلقناکم عبثا، کیا ہم نے تمہیں بیکار پیدا کیا؟ وانکم الینا لا ترجعون، کیا تم لوٹ کے میرے پاس نہ آؤ گے؟ فتعالی اللہ الملک الحق لا الہ الا هو رب العرش الکریم، تمہارے اوپر ایک خالق ہے، ایک مالک ہے، ایک رازق ہے، ایک مہیمن ہے، ایک عزیز، ایک جبار ہے، قدوس ہے، ملک ہے، مؤمن ہے، مہیمن، عزیز، جبار، متکبر ہے، خالق ہے، باری ہے، مصور ہے، غفار ہے، قوہاب ہے، رزاق ہے، فتاح ہے، علیم ہے، قابض ہے، باسط ہے، خافض ہے، رافع ہے، معز ہے، مذل ہے، سمیع ہے، بصیر ہے، حکم ہے، عدل ہے، لطیف ہے، خبیر ہے، حلیم ہے، غفور ہے، شکور ہے، علیج ہے، کبیر ہے، حسیب ہے، جلیل ہے، کریم ہے، رقیب ہے، مجیب ہے، واسع ہے، مجید ہے، باعث ہے، شہید ہے، حق ہے، وکیل ہے، قوی ہے، متین ہے، ولی ہے، حمید ہے، مخصی ہے، مبد ہے، معید ہے، محجی ہے، ممیت ہے، حی القیوم ہے، واجد و ماجد ہے، واحد و احد ہے، صمد و قادر ہے، مقتدر ہے، اول و آخر، ظاہر و باطن، والی متعال، بر طواب، منتقم، عفو رعوف، مالک الملک، ذو الجلال والاکرام، المقسط الجامع، الغنی المغنی، المانع الضار، النافع، النور، الهادی البديع، الباقی، الوارث الرشید، الصبور جل جلاله، ولله الاسماء الحسنى فادعوه بها، ولله الاسماء الحسنى، الله لا اله الا هو له الاسماء الحسنى، الله لا اله الا هو الحي القيوم، الف لام میم، الله لا اله الا هو الحي القيوم، هو الله الذي لا اله الا هو عالم الغيب والشهاده، قل هو الله احد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. یہ اللہ کا تعارف ہے خود اس کی اپنی زبان سے. یہ ماؤں کے ذمے تھا اپنے بچوں کو اللہ بتانا، انہوں نے او بتایا، اے بتایا، پھر وہ بھی کہتے ہیں اوئے، وہ آگے کہتے ہیں اوئے، وہ تو کیا بکتا ہے، تو نے مجھے اوئے تو سکھایا تھا، تو نے مجھے کب باب کا مقام سکھایا، تو نے مجھے کب ماں کا مقام سکھایا، او کرے اور اے کرے. ارے تو اللہ سکھاؤ تاکہ تمہارے سامنے جھکے، اسے پتا چوں کہ دین ہی صرف انسان کو انسان بناتا ہے. میرے بھائیو بہنوں، اللہ خالق اسی نے بنایا. آسان سوال، ساری دنیا عاجز، ہمارے بچے کو بھی پتا کس نے بنایا؟ اللہ نے. اللہ موت دیتا ہے، اللہ یتوفی الانفس حین موتها والتی لم تمت فی منامها فیمسک التی قضا علیہا الموت ویرسل الاخرى الی اجل مسمی. اللہ زندگی دیتا ہے، اللہ موت دیتا ہے، روحوں کو نکال لیتا ہے. موت کسے کہتے ہیں جناب؟ اس کے 200 جواب ہیں سائنس کی کتابوں میں. موت کس چیز کا نام ہے؟ 200 جواب ہیں، ایک بھی ٹھیک نہیں. ہمارے پاس ایک جواب ہے، یکتا، اللہ یتوفی الانفس حین موتها، اللہ جو روحوں کو کھینچ لیتا ہے.
مار دیا مٹا دیا ختم نہیں نہیں ایحسب الانسان ان یترك الصدا کیا خیال ہے تمہیں موت کے بعد کوئی نہیں اٹھائے گا ایسے ہی سوتے رہو گے ایسے ہی سو گئے ہیہات ہیہات لما توعدون کیا یہ بیکار ہے ایک رات کو رو رہا ایک رات کو ناچ رہا کوئی فیصلہ نہ ہوگا ایک بازاروں میں بے پرد پھر رہی ایک کا بال نظر نہیں آتا کیا اللہ کوئی فیصلہ نہیں کرے گا ایک ننگی ہوتی جا رہی ایک چھپتی جا رہی اللہ کوئی فیصلہ نہ کرے گا ایک کے گھر میں ڈھولک بج رہی شراب چل رہی ناچ ہو رہا ایک کے گھر میں قرآن پڑھا جا رہا اور تہجد پڑھی جا رہی نفل پڑھے جا رہے کوئی فرق نہیں پھر تو یزید اور حسین کا فرق مٹ گیا ابن زیاد اور حسین اور شمر کا فرق مٹ گیا پھر یہ کربلائیں بڑا احمقانہ واقعہ ہے یہ کربلا جیسی قربانیاں بڑی بیکار قربانیاں ہیں اگر رات کا رونے والا رات کا ناچنے والا اس پر کوئی حساب نہیں کوئی گرفت کرنے والا نہیں سود کھانے والا حلال کھانے والے میں کوئی فرق نہیں سٹا کھیلنے والا حلال چلنے والا رشوت کھانے والا تنخواہ لینے والا اگر اس میں کوئی فرق نہیں کانوں کو موسیقی سے بند کرنے والا اور تبلے کی تھاپ پہ ناچنے والا اگر اس میں کوئی فرق کوئی نہیں ہے دعوت نظارہ بن کر محفل میں بیٹھنے والی عورت میں اور پردہ نشین عورت میں اگر کوئی فرق نہیں ہے جیسے ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے تو بھائیو پھر اس سے زیادہ دنیا میں کوئی بیکار زندگی کوئی نہیں لہذا اللہ کا پیغام آیا اللہ کا پیغام آیا ہاں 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 افحسبتم انما خلقناکم عبثا نکال دو دل سے اس خیال کو کہ بیکار ہو ایحسب الانسان ان یترك الصدا بھول جاؤ یہ بات کہ سو کے سو جاؤ گے اٹھائے جاؤ گے کون اٹھا کوئی آئے آج تک کوئی آئے ایحسب الانسان الا نجمع عظام کوئی ہڈیاں جڑ کے دوبارہ آئیں جواب کیا آیا بلا بلا ایک ہتھوڑے کی طرح ہے بلا پھک اس کا ترجمہ کوئی نہیں ہو سکتا بلا ہو ہو بھلا قادرین علی ان نسوی بنانا کیا کہتے ہیں کون اٹھا مر گئے ختم ہیہات ہیہات لما توعدون کوئی نہیں کچھ بھی نہیں میم موج کرو موج کرو تو اللہ نے کیا کہا بلا قادرین علی ان نسوی بنانا تم کہتے ہو مرنے کے بعد کون اٹھے گا میں کہتا ہوں تیری انگلی کا پورا بھی تیرا ہی تجھے واپس کروں گا فنگر پرنٹ ملا کے دیکھ لینا یہ آیت آج کے دور میں زیادہ کھل گئی ہے کہ یہ آیت اس وقت آئی تھی جب فنگر پرنٹ کا علم نہیں آیا تھا فنگر پرنٹ کا علم پچھلی صدی کی پیداوار ہے پچھلی صدی کی پیداوار ہے کہ ہر انسان کا پرنٹ پوری دنیا میں دوسروں سے جدا ہے تو اللہ جل جلالہ یوں کہہ رہا ہے تیری انگلی کا پورا بھی تیرا ہی واپس کروں گا کوئی اور نہیں ہوگا تیرا ہی ہوگا بلا قادرین علی ان نسوی بنانا پھر اور یہ تو باہر ہے نا اندر کی بتاؤں میرا چھوٹا بھائی دل کا ڈاکٹر ہے وہ کہتا ہے جتنے لوگوں کی وہ کرتے ہیں اینجیوگرافی ہر ایک کے اندر کا سسٹم دوسرے سے جدا دل کی رگیں جا رہی لیکن ہر آدمی کے اندر کا نظام دوسرے سے جدا ہے ایک کی دوسرے کے ساتھ نہیں ملتا ہر آدمی کا جدا ہے تو اللہ تعالیٰ یوں کہہ رہا میں تمہیں زندہ کروں گا زندہ کروں گا زندہ کر کے کیا کرو گے کہ فریق فی الجنت و فریق فی السعیر ایک کو جنت میں ڈالوں گا ایک کو جہنم میں ڈالوں گا یا اللہ تو کیسے اٹھائے گا کہ ابھی سنو کچھ قبروں سے نکلیں گے خاشعت عاملت ناصبہ تھکے ویران ترہقہا قطرہ چہروں پر تارکول کا پینٹ ان کے ہوا ہوا ہوگا اور ان کے جسم سے بدبو کے بھبکے ہوں گے اور کہیں گے یا ویلنا من بعثنا من مرقدنا مر گئے ہمیں کوٹھا کس نے دیا ہائے موت آجا ہمیں پھر چھپا دے ہمیں مار دے پھر مار دے پھر مار دے دوسری طرف کیا نظارہ ہوگا وجوہ یومئذ ناعمہ لسعیہا راضیہ بڑے خوبصورت چہرے حسین چمکتے دمکتے چہرے مسفرہ چمکتے ضاحکہ ہنستے مستبشرہ یہ بڑی عجیب آیت کبھی آدمی اوروں کے لیے ہنستا ہے اندر میں غم ہوتا ہے کبھی آدمی اوروں کے لیے میک اپ کرتا ہے اپنا چہرہ ویران ہوتا ہے اور کبھی آدمی اندر سے خوش ہوتا ہے وہ خوشی باہر آتی ہے وہ خوشی نہ پھر نہ میک اپ کی محتاج ہوتی ہے اور نہ وہ کسی اور تسنوں کی وہ محتاج ہوتی ہے اندر سے پھوٹتی ہے تو اللہ تعالیٰ درجہ بدرجہ لے مسفرہ چمکتے چہرے میک اپ کی ہوئے یوں سمجھو میک اپ کیے ہوئے وہ میک اپ کیا ہے اللہ اپنے نور میں سے نور ڈال دے گا اپنے نور میں سے نور ڈال دے گا عورتوں کے چہرے پر بھی مرد کے چہرے پر بھی مسفرہ چمکتے واحقہ ہنستے یہ دو درجے تو ظاہری ہیں نا آخری جو اندر کی چیزیں وہ آدمی بنا نہیں سکتا اندر میں غم ہو
اندر میں خوشی ہو، یہ بناوٹی نہیں ہوتی. پہلی دو چیزیں بناوٹی ہو سکتی ہیں، تو اللہ تیسری چیز مستبشرا مستبشرا، ان کے اندر میں خوشیوں کے لڈو پھوٹ رہے ہوں، اندر میں خوشیاں ہوں گی. ادھر کیا ہے؟ ادھر چیخ و پکار ہے، یا لیتہا کانت القاضیہ، اے موت آجا مجھے مار دے. ادھر کیا ہے؟ ہا ام اقرؤ کتابیہ، میرا پیپر دیکھو اللہ نے مجھے پاس کر دیا ہے، میرا پیپر دیکھو مجھے میرے اللہ نے پاس کر دیا ہے. ادھر اس طرف کانما اخشت وجوہہم قطعا من اللیل مظلما، کالی رات کی طرح چہروں پر تاریکی چھا چکی ہے. اس طرف تعرف فی وجوہہم نظرۃ النعیم، ان کے چہروں پر جوانی کی بہار چھا چکی ہے. اس طرف قطعت لہم ثیاب من نار، ان کی کمیزیں آگ، سرابیلہم من قطران، ان کی کمیزیں آگ، تخشا وجوہہم النار، سروں پہ ٹوپیاں آگ. اور دوسری طرف کیا ہے؟ یحلون فیہا من اساور من ذہب، سونے کے کنگن، ویلبسون ثیابا خضرا، ریشمی کپڑے. جو مرد سونا پہنے گا وہ جنت کے سونے سے محروم ہوئے گا، جو مرد ریشم پہنے گا وہ جنت کے ریشم سے محروم ہو جائے گا، جو دنیا میں شراب پیے گا جنت کی شراب سے محروم ہوگا، جو دنیا میں موسیقی سنے گا جنت کی موسیقی سے محروم ہوگا. اللہ تعالیٰ باقاعدہ اعلان کر کے کہیں گے، جو دنیا میں گانا نہیں سنتے تھے، جو فیصل آباد میں گانا نہیں سنتے تھے، ان کو ایک طرف کیا جائے، ہم انہیں جنت کا گانا سنانا چاہتے. میں کہا کرتا ہوں، ارے گانے والے توبہ کر گئے، جنید جمشید توبہ کر گئے، تم سننے والے بھی اب بس کر جو بہت سن لیا ہوگا، کچھ اللہ کی سن لو، کچھ آخرت کی سن لو. اور وہ نہیں دوسرا ایک گانے والا، وہ کیا نام ہے اس کا، ابرار، وہ اس سے ملاقاتیں ہو اللہ کے فضل سے، وہ بھی کہہ رہا ہے کہ بس تیر تو لگ چکا ہے، ان قریب میرا بھی اعلان سن لو گے کہ میں بھی کہہ دوں گا میری توبہ. میں نے 10 منٹ پہلی ملاقات ہوئی، میں جانتا بھی نہیں، 10 پہلی ملاقات ہوئی، یہ پتہ چلا کہ اچھا یہ ہے برار جو آج کل مشہور ہو رہا ہے. 10 منٹ کے بعد وہ رو رہا تھا، کھوکھلی زندگی کی بس اتنی بنیاد ہے، بس 10 منٹ کی مار نہیں ہے، 10 منٹ وہ رو رہا تھا. چہروں کو سجانے والے یہ بھول جاتے ہیں کہ سجاوٹ دل کی سجاوٹ کا نام ہے، چہروں پہ سرخیاں تو ہر کوئی مل لیتا ہے، گھر کی روشنیاں محبت سے پھوٹتی ہیں، حسن اخلاق سے پھوٹتی ہیں، وہ ان فانوسوں سے نہیں پھوٹتی. یہ فانوس کالے سیاہ ہو جاتے ہیں جب محبتیں مر جاتی ہیں، جب اخلاق دفن ہو جاتے ہیں تو سنگ مرمر کے چمکتے ہوئے فرش وہ کالی رات بن جاتے ہیں، ریشم اور کیم خواب کے کپڑے ان کا تار تار آگ بن جاتا ہے جب اخلاق دفن ہو جاتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے موازنہ کیا، اٹھو گے یہ ہوگا کالے کپڑے آگ سے بنے ہوئے، کھانا کیا ہے غریب کانٹے دار، پانی کیا ہے سدید، کھولتا ہوا پیپ اٹھا کے ڈالا جائے گا، پیپ کھولتا ہوا، خاص طور پہ شراب پینے والا، کھولتا ہوا پیپ اس کے منہ میں پھینکا جائے گا. دوسری طرف کیا ہے ان الابرار یشربون من کاس کان مزاجہا کافورا، جنتی مرد عورت اپنے ہاتھوں سے شراب ڈال کر پئیں گے، اس کا نام ہے کافور، اس کو انگلی ڈبو کر، یوں جیسے میں نے انگلی ڈبوئی، آپ دیکھ رہے ہیں صرف تری لگ گئی، تری، اتنی تری کو بیٹھ کر آسمان پہ بیٹھ کر دنیا کی طرف نیچے کر دیں تو سارا جہان اس سے خوشبودار ہو جائے گا. یہ جنت کی سب سے گھٹیا شراب ہے، اس سے اوپر کا درجہ ہے یسقون فیہا کأسن کان مزاجہا زنجبیلا، جہاں ان کو غلام پلائیں گے فرشتے، نوکر، بیویاں، حوریں پلائیں گی. اس سے ایک اوپر کا درجہ ہے جہاں اللہ تعالیٰ خود میر مجلس بن کر آئے گا، وسقاہم ربہم شرابا طہورا، اللہ خود اپنے ہاتھوں سے ان کو پلائے گا. یہ عالی شان لوگ ہیں، یہ بڑے لوگ ہیں، اونچے درجے کے لوگ ہیں جن کو اللہ اپنے ہاتھوں سے پلا رہا ہوگا. تو یہ ایک خوفناک دن ہے میرے بھائیو بہنوں جو تیزی سے آ رہا ہے. فیوم کان مقدارہ 50,000، 50,000، فیوم اذن وقعت الواقع، یہ واقع ہو گیا، ون شقت السماء، آسمان پھٹ گیا، فیوم اذن واہیا، پرزے ہو گیا، والملک علی ارجائها، فرشتے کناروں پہ چلے گئے، ویحمل عرش ربک فوقهم یوم اذن ثمانیہ،
اللہ عرش کو لے کر آ گیا آٹھ فرشتوں نے اٹھا لیا وجاء ربک بالملک صفا صفا اللہ بھی آ گیا فرشتے بھی آ گئے وجیء یومئذ بجہنم دوزخ بھی آ گئی ازلفت الجنۃ للمتقین جنت بھی آ گئی ونضع الموازین القسط پلسرات بھی آ گیا وإن منکم الا واردھا یہ پلسرات آ گیا ونضع الموازین القسط یہ ترازو آ گیا ہر انسان يوم نسير الجبال پہاڑوں کو ہٹا دیا گیا وتر الارض بارزا زمین ننگی ہو گئی وحشرناهم ہم نے تمہیں باندھ کے کھڑا کر دیا فلم نغادر منهم احدا آج ایک بھی پیچھے نہیں باقی بچا اب عرضوا على ربك صفا اب تم سب میرے سامنے کھڑے ہو ننگے بدن ننگے پاؤں ننگے سر سورج ہم سے 9.3 کروڑ میل کے فاصلے پر ہے گرمی کیسے لگ رہی ہے اگر یہ سورج 4.5 کروڑ میل کے فاصلے پر آ جائے تو ہم تحلیل ہو جائیں گے بخارات بن کے سارے پہاڑ دریا سمندر بخارات بن کے ہوا میں اڑ جائیں گے یہ سورج قیامت کے دن 1 میل کے فاصلے پر ہوگا اور اس دن اللہ کے عرش کا سایہ وہ جسے چاہے گا دے گا تو یہ اللہ تعالیٰ آخرت کے دن کا منظر بتا رہا ہے کہ ایک طبقہ ادھر ہوگا ایک ادھر ہوگا ایک حوض کوثر سے پانی پئیں گے ایک دھوپ میں تڑپیں گے مچلیں گے یہ دیکھو تم لوگ تو اپنے بچوں کو یہاں کی گرمی نہیں لگنے دیتے ایک گاڑی بھی ایئر کنڈیشن مکان بھی ایئر کنڈیشن سکول بھی کہتے ایئر کنڈیشن ہمارے بچے کلاس روم میں بھی ٹھنڈے ہو کر بیٹھیں کبھی یہ بھی تو سوچو کہ ہم تمہارے کمروں میں ہمارے بچوں کی قبر بھی ٹھنڈی ہو جائے حشر بھی ٹھنڈا ہو جائے ایک بہت بڑا آدمی تھا بہت بڑا تاجر اور اس کے 2-3 بیٹے اکٹھے حادثے میں بیچارے ہلاک ہو گئے تو میں تعزیت کے لیے گیا تو وہ کہنے لگے کہ میں اتنا پریشان ہو گیا کہ میرے بچوں نے تو کبھی زندگی بھر ایئر کنڈیشن کے بغیر زندگی نہیں گزاری تو میں ایسا پاگل ہو گیا میں نے کہا ان کی قبروں میں ایئر کنڈیشن فٹ کر دو پھر مجھے خیال آیا کہ قبروں میں تو کون ایئر کنڈیشن چلاتا ہے مجھے جیسے ہوش آ گیا ہوگا ایک دم میرے دل میں شفقت قدری نے جوش مارا ہائے میرے بچے تو آج تک کبھی دھوپ میں نہ چلے گرمی نہ دیکھی ایئر کنڈیشن لگا دو پھر مجھے خیال آیا نہیں یہاں انسان ہار جاتا ہے اور تقدیر جیت جاتی ہے تو آپ لوگ تو اپنے بچوں کو یہاں کی گرمی سے بچاتے تو کبھی ماؤں کو تڑپ ہوئی کہ ہائے میرا بیٹا قبر کی گرمی سے بچا ہائے میرے بچے کو ذرا سی تکلیف ہو آپ بڑے سے بڑے ڈاکٹر کے پیچھے دوڑ جاتے ہو امریکہ تک بھاگتے ہو لندن جاتے ہو لاہور دوڑتے ہو چھوٹی سی تکلیف ہوتی ہے کتنے ہزاروں روپے خرچ کرتے ہو خدا نہ خواستہ موت کی سکرات داخل ہو گئی تو کون سا ڈاکٹر اس درد کو دھوئے گا کون سا پین کلر ہے جو سکرات کی تکلیف کو نکالے گا جب یوں جھٹکا دیتی ہے موت تو جوڑ جوڑ میں درد آ کے ڈیرے ڈال دیتا ہے اللہ کے سوا کوئی نہیں ہے جو وہاں اس درد سے نکال سکے تو یہ میری ہے آپ کی ضرورت ہے بھائیو بہنوں تو یہ ہمیں اللہ نے خبر دی کہ ہاں ایک زندگی ہے ایک جنت میں جائیں گے تو ایک جہنم میں جا رہا ہوگا جنت والے بھی ہمیشہ دوزخ والے بھی ہمیشہ پھر اللہ تعالیٰ دوزخ والوں سے کہے گا دوزخ والوں وہ کہیں گے جی اللہ کہیں گے کتنا عرصہ رہ کے آئے ہو دنیا میں کہیں گے ایک دن دوسرے کہیں گے نہیں آدھا دن اللہ کہیں گے تمہارا ستیاناس ہو چند گھنٹوں کے پیچھے تم نے آخرت برباد کر لی جاؤ چلے جاؤ کبھی نہیں نکلو گے اگر موت ہوتی تو یہ لوگ غم سے مر جاتے پھر اللہ کہے گا جنت والوں وہ کہیں گے جی اللہ کہیں گے کتنا رہ کے آئے ہو دنیا میں فیصل آباد میں کہیں گے یا اللہ ایک دن دوسرے کہیں گے نہیں یا اللہ آدھا دن تو اللہ کہیں گے شاباش شاباش مبارک ہو تم نے چند گھنٹوں کی تکلیف برداشت کر کے میری جنت کو میری رحمت کو میری مہمانی کو لے لیا جاؤ چلے جاؤ اب تم پر کوئی پابندی نہیں یہ پردہ کرو ادھر نہ جاؤ